अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज का जो हमारा मौजू है वो है जंग के 10 उसूल इस्लाम के अंदर। यानी दुनिया भर में आपने सुना होगा कि जंगें होती रहती हैं, बहुत सारी जंगें हुई हैं इस दुनिया में, युद्ध हुए हैं और बड़े बड़े युद्ध हुए हैं। और दुनिया की सबसे बड़ी जो जंग है जिसमें करोड़ों अरबों लोग मारे गए उसे महाभारत कहते हैं। 1000, 10,000 या लाख या मिलियन या बिलियन लोग नहीं, बहुत यानी वो शुमार में नहीं आते हैं, बेइंतहा लोग मारे गए। तो दुनिया में बहुत सारी जंगें हुई हैं। इस्लाम की तारीख़ का मुताला करने वाले स्टूडेंट्स जानते हैं कि इस्लाम के इब्तिदाई दौर में भी जंगें हुई हैं। लेकिन क्या उन जंगों के कोई उसूल नहीं हैं? क्या वो जंगें सिर्फ इसलिए हुई हैं कि जो लोग कलमा नहीं पढ़ रहे हैं, जो लोग मुसलमान नहीं हैं, तो उन्हें जीने का कोई हक़ और अधिकार नहीं दिया गया और उन्हें कहा गया कि उन्हें ख़त्म कर दो? तो जो लोग इस्लाम का मुताला करते हैं वो ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि ऐसा नहीं है। यानी वो अक़ीदे या कोई मज़हब के ऊपर जंगें नहीं थी, उन जंगों का एक उसूल है। और जिस तरह दुनिया भर में जो जंगें हुई हैं कुछ उसूल हैं, इसी तरह अगर इस्लाम के अंदर किसी जंग का कोई तस्वुर मिलता है, कहीं पर नज़र आती है कोई जंग युद्ध होते हुए, तो वो ऐसे ही बगैर किसी उसूलों के नहीं लड़ी गई। उसमें भी उसूल बताए गए हैं जो कि कुरान मजीद, फुरक़ान हमीद में और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सुन्नत और सीरत बायोग्राफी से हमें मिलती है। तो वो उसूल कौन से हैं, वो प्रिंसिपल्स कौन से हैं? तो उनमें जो मशहूर हैं या जो 10 उसूल हैं वो मैं आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा कि आखिर इस्लाम जो जंग की बात कर रहा है तो वो जंग के उसके कोई उसूल होने चाहिए, वो किन बुनियादों के ऊपर होगी। तो सबसे पहले तो ये बात याद रखिए कि इस्लाम ने जो जिहाद या जो जंगें हुई हैं वो मज़हब या अक़ीदे के ऊपर नहीं है। मज़हब और अक़ीदे का मतलब ये है कि दूसरे शख्स से ये कहा जाए कि तुम इस अक़ीदे को मान लो और अगर तुम नहीं मानोगे तो हम तुम्हारे साथ जंग करेंगे। इस बुनियाद के ऊपर नहीं है। वो जंगें इस बुनियाद के ऊपर थी कि जहाँ पर किसी भी जगह पर कोई जुल्म देखा जाता या अक़ीदे के ऊपर जबर होता, फोर्स होता, तो वहाँ वो जंग की गई है। तो अब ये सारी डिटेल में आप लोगों के साथ कुरान मजीद के रेफरेंसेस के साथ हम इस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं ये बताता चलूँ कि अगर इस्लाम कहता है कि किसी भी जिससे भी जंग होने जा रही है, किसी कौम से होगी या किसी कबीले से होगी, तो अगर दोनों के दरमियान में कोई मुआहदा है, कोई ऐसा एग्रीमेंट हुआ है कि जिसकी वजह से दोनों आपस में जंग नहीं करेंगे, या कोई पीस कॉन्ट्रैक्ट हुआ है दोनों में, तो उस सूरत के अंदर मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं होगी, पहल नहीं होगी, यानी शुरुआत नहीं करेंगे। मुसलमान अपनी तरफ से उन उसूलों को तोड़ेंगे नहीं, उस एग्रीमेंट को ख़त्म नहीं करेंगे। और अगर ये एग्रीमेंट हुआ है तो कोई जंग नहीं हो सकती। पहली बात तो यह है कि एग्रीमेंट के होते हुए कोई जंग नहीं होगी। एग्रीमेंट हुआ है, पीसफुल मुआहदा हुआ है, तो जब तक दूसरा जो सामने वाला फरीक है, दूसरे जो लोग हैं, वो जिनसे जंग होगी, वो उस मुआहदे को तोड़ेंगे नहीं, ख़त्म नहीं करेंगे, तो जंग स्टार्ट नहीं हो सकती। उन्होंने तोड़ दिया, अब जंग स्टार्ट की जा सकती है। तो सबसे पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात यह है कि प्रॉक्सी वार नहीं होगी। यानी ऐसा नहीं हो सकता कि आपने जंग का ऐलान नहीं किया और बताया नहीं कि हम आपके खिलाफ जंग करने जा रहे हैं, या हम आपके सामने आ रहे हैं और आपने खुफिया साजिशें चलकर उनको नुकसान देना शुरू कर दिया और उन्हें पता भी नहीं, और बाद में फिर आप ये भी कहते हो कि हमने नहीं किया है, इसमें हमारा हाथ ही नहीं है, हम तो शामिल ही नहीं है। जैसे आजकल इस ज़माने के अंदर होती है कि मुल्क लोग क्या करते हैं, मुल्कों वाले वो एक दूसरे की जगह पर खुफिया एजेंट भेजते हैं और फिर इस तरह मुख्तलिफ वारदातें होती हैं कि जिस पर आम लोग मारे जाते हैं और फिर बाद में लोग मुकर भी जाते हैं कि भाई हमने ये काम किया नहीं। तो इस तरह की किसी जंग का तस्वुर इस्लाम के अंदर मौजूद नहीं है। तो अगर जंग होगी तो उसमें वो खुल्लम खुल्ला ऐलान के साथ होगी कि हम आपको अपना दुश्मन समझते हैं, ठीक है, ये चीज़ें हो रही हैं और हमारे दरमियान में अब जंग होगी, तो वाज़े ऐलान होगा इसका। दूसरी बात, तीसरी जो बात है वो है कि ये जो जंग है ये होगी क्यों? यानी क्या इसलिए कि सामने वाला वो आपकी ज़बान का नहीं है, आपकी कौम का नहीं है, उसका मुल्क जुदा है या उसका कोई अकीदा आपसे जुदा है? आप एक अल्लाह को मानते हैं, वो कई करोड़ खुदाओं को मानने वाले हैं, उनके यहाँ देवी देवताओं का तस्वर है, तो क्या इसलिए उनके साथ जंग हो रही है? क्या इसलिए कि वो लोग शिर्क कर रहे हैं, वो लोग मुसलमान नहीं हैं, उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा? तो इसलिए भी नहीं है, ये मैं शुरू में बता चुका हूँ। तो फिर किस वजह से उनके साथ जंग की जा रही है? तो वजह यह है कि जुल्म के खिलाफ होगी, कि जहां भी ये देखा जाएगा कि जुल्म हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, खा दो अफराद आपस में लड़ रहे हो तो उन्हें बचाने के लिए, या किसी ऐसी जगह पर कि जहां कोई बड़ी कुव्वत वाली ताकतवर कोई कौम, ताकतवर लोग वो कमजोरों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ क्या होगा? उस जुल्म को रोकने के लिए, जालिम का हाथ रोकने के लिए वो जंग की जाएगी। ये जंग होगी इसलिए कुरान मजीद की सूरह नंबर 22 सूरह हज की आयत नंबर 39 है। फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर। कि इजाज़त दी गई है उन लोगों को कि जिनके साथ क़िताल किया जाता है, बिअन्नहुम ज़ुलिमू, क्योंकि उन पर जुल्म हुआ है। मज़लूमों को इस बात की इजाज़त है कि वो हथियार उठा सकते हैं, ये इजाज़त दी गई। कुछ लोग कहते हैं कि देखें इस्लाम के अंदर तो ये है कि इस्लाम कह रहा है मारो फलां, तुम्हारे अकीदे का नहीं है, धर्म का नहीं है, मजहब का नहीं है, लिहाजा उनको मारो। इस्लाम आतंकवाद फैलाता है, इस्लाम भेदभाव करता है, इस्लाम लोगों के अंदर लड़ाने की बात करता है, भाई को भाई से लड़ाने की। और पूरे कुरान में कहीं ये नहीं मिल रहा है कि जंग जो है वो जुल्म के खिलाफ है, बल्कि कुरान कहता है मुशरिक के खिलाफ लड़ो, और मुशरिक कौन है? तो तुम्हारे अकीदे का नहीं। वाह वाह भाई। अब मैं आपको जो आयत बता रहा हूँ, कुरान में अगर इजाजत दी गई है तो वो सिर्फ इस बात के ऊपर कि वो लोग उन पर जुल्म हो रहा है, इसलिए उन मजलूमों को ये इजाजत दी गई कि तुमने हिंसा को रोकने के लिए तुमने जिहाद करना है।
اب ہتھیار اٹھا لینا ہے. تو ہنسا کو روکنے کے لیے اٹھایا جائے گا, ہنسا کو روکنے کے لیے ہتھیار اٹھائے جائیں گے, اس لیے نہیں کہ وہ تمہارے عقیدے کا نہیں ہے. بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا, کیونکہ ان پر ظلم ہوا ہے. تیسری وجہ یہ ہو گئی کہ ظلم کو روکنے کے لیے جنگ ہوگی. اسی طرح سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 190 ہے, وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. یہ بنیادی اصول ہے, یعنی اس کو بائی پاس نہیں کیا جا سکتا, ان اصولوں کو ہٹا دیا جائے. کہا کہ تم اللہ کی راہ میں قتال کرو, لڑو, فائٹ کرو ان لوگوں کے ساتھ کہ جو تمہارے ساتھ فائٹ کرتے ہیں. وَلَا تَعْتَدُوا, لیکن یاد رکھنا کہ حد سے نہیں بڑھنا. یعنی جو جس طرح سے وہ تمہارے ساتھ کر رہے ہیں, کھلم کھلا تمہارے خلاف آ رہے ہیں, تم بھی ان کے ساتھ لڑو. انہوں نے تمہارے لوگوں کو مار رہے ہیں تو تم میدان جنگ کے اندر انہیں مزہ چکاؤ, لیکن حد سے نہیں بڑھنا. ایسا نہیں کہ تم ہاتھ پیر ان کے کاٹنے لگ جاؤ, ناک کاٹنے لگ جاؤ, ان کی شکلیں بگاڑ دو, ان کے گھروں کو, ان کے بیوی بچوں کو, اور ان کے جو بوڑھے لوگ ہیں انہیں مارنا شروع کر دو. ایسا نہیں کرنا. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا, حد سے نہیں بڑھنا. یہ اب آپ دیکھ لیں کہ کہا کہ آپ نے ان کو کوئی اس طرح نقصان نہ پہنچائے کہ انہیں پتہ بھی نہ ہو. یعنی شب خون مارنے کی اجازت نہیں ہے کہ وہ سوئے ہوں اور آپ ان کے اوپر جا کے چڑھائی کریں. چوتھی جو بات ہے, اگر کہیں پر مذہبی جبر ہے, ریلیجیس فورس جو ہے وہ استعمال کی جا رہی کسی قوم کے اوپر کہیں کسی علاقے میں, اور لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ تم اس مذہب کے ماننے والے کیوں ہو, تم یہ کیوں کر رہے ہو, تم اپنے مذہب سے واپس ہو جاؤ, اور انہیں زبردستی ان پہ فورس کیا جا رہا ہے, تو تب جہاد کی اجازت دی گئی. تب کہا گیا ہے کہ تم ان کے ساتھ لڑ سکتے ہو اور ان کے ساتھ پھر تعلقات مت قائم کرنا. اور اسلام کے شروع کے دور میں جو قریش کے لوگ تھے جن کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جنگیں ہوئی ہیں مسلمانوں کی, وہ اسی وجہ سے تھی کہ وہ اس علاقے کے اندر مسلمانوں کو رہنے نہیں دیتے تھے, اور جو مسلمان جو کلمہ پڑھ چکے ہوتے ان پر زبردستی کرتے تھے, ان پر تشدد کرتے کہ تم نے اس کلمے کو چھوڑ دینا ہے اور واپس اپنے باپ داداؤں کے مذہب کے اوپر آ جاؤ اور اسلام چھوڑ. لہٰذا ان کے ساتھ کہا گیا کہ اب تم نے ان کے ساتھ کیا کرنا ہے, جہاد کرنا ہے, ان کے ساتھ لڑنا ہے, فائٹ کرنا ہے. پانچویں جو بات ہے وہ ہے کہ اگر مظلوموں کو گھروں سے نکال دیا جائے, یعنی کسی کا جو اپنا خاندانی گھر ہو, وہ علاقہ ہے کسی قوم کا, اور طاقتور لوگ مل کر انہیں وہاں سے نکال دیتے ہیں, تو تب بھی کیا کہا گیا کہ تم ان کے ساتھ اب جنگ کر سکتے ہو. نمبر 6, کسی علاقے پر جہاں پہ ظلم ہو رہا ہے اور وہ خواہ وہ آپ کے قوم قبیلے کا ہے یا نہیں ہے, خواہ وہ آپ کے مذہب کا بھی نہیں ہے, آپ تب بھی انہیں ان مظلوموں کو ظلم سے بچانے کے لیے جنگ کا اعلان کر سکتے ہیں. کسی علاقے میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر طاقتور لوگ نے کمزوروں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں, اب وہ خواہ وہ آپ کے عقیدے کے ہوں یا نہ ہوں, وہ آپ کے مذہب کے ماننے والے ہوں یا نہ ہوں, آپ انہیں ان ظالموں سے چھڑانے کے لیے ان کے ساتھ جنگ کریں. یہ بات ہوگی. اسی طرح اب یہ بات جو ہے یہ قرآن مجید کے اندر کہاں پر ہے, سورہ نساء, سورہ نمبر 4 ورس نمبر 75. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا. فرمایا کہ تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ کے راہ میں نہیں لڑ رہے, اور مرد جو کہ کمزور ہیں, جنہیں کمزور بنایا گیا ہے اور جن کا ایکسپلائٹیشن ہوا ہے, عورتیں, بچے, وہ کمزور ہیں شہروں میں, اور وہ ہر وقت یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں ان ظالموں سے بچا لے. تم ان بچوں, عورتوں اور مردوں جن پر ظلم ہو رہا ہے انہیں اس ظلم سے نجات دلانے کے لیے تم اللہ کی راہ میں کیوں نہیں لڑتے؟ یعنی یہ اللہ کی راہ ہے, یہ جو تم لڑو گے ان بچوں عورتوں کو بچانے کے لیے ان ظالموں سے, تو اللہ کا کام کر رہے ہوگے. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ جو ظالم ہے تو وہ اللہ کو نہیں مان رہا اس لیے ان کے خلاف لڑو. یعنی اللہ کے لیے اگر آپ کسی کی جان بچائیں گے تو آپ کس کا کام کر رہے ہوں گے؟ ایشور کا کام کر رہے ہوں گے. تو یہ بات ہے. اسی طرح یہی بات سورہ انفال کی آیت نمبر 72 اور 73 میں بھی یہی بات کہی گئی ہے. ساتواں اصول یہ ہے کہ اگر جنگ ہو رہی ہے اور دونوں فوجیں آمنے سامنے ہو گئیں تو اب بھی آپ نے پہل نہیں کرنی ہے, شروعات نہیں کرنی. شروعات تو وہ کریں گے, آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ اس وقت میں بھی شروعات کریں, اور آپ نے کیا کہنا ہے کہ اس وقت بھی امن کی بات کریں اور ان سے ان کے پاس پیغام بھیجیں کہ تم امن کی طرف آنا چاہتے ہو تو امن کی طرف آ جاؤ. لیکن اگر وہ امن کی طرف نہیں آتے تو پھر تو آپ نے لڑنا ہوگا. یہ ساتواں اصول ہو گیا. اور آٹھواں اصول ہے کہ جنگ کے دوران اب جنگ سٹارٹ ہو گئی ہے تو آپ نے جن کے ساتھ لڑ رہے ہیں, جنہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں, صرف انہی کے ساتھ آپ نے لڑنا ہے. اور جو لوگ ہتھیار بند نہیں ہیں, جن کے پاس ہتھیار نہیں ہے, اوزار نہیں ہے, تو ان کے ساتھ نہیں, آپ نے کچھ نہیں کہنا. یعنی عورتوں کو, بچوں کو, بوڑھوں کو, وہ لوگ کہ جو عبادت گزار ہوتے ہیں, عابد جن کو کہا جاتا ہے, سادھو لوگ ہو گئے, ان کو آپ نے کچھ نہیں کہنا, ان کے اوپر ہتھیار نہیں اٹھانا. یا جو پیسفل لوگ ہیں وہاں آپ کے دشمنوں کی جو قوم کے لوگ ہیں, انہیں کچھ نہیں کہنا. اگر کوئی کہے گا تو پھر یہ وہ اس کے خلاف, یعنی وہ اسلام کی احکامات کی نافرمانی کر رہا ہوگا. نمبر 9 ہے عمارات اور سبزہ تباہ نہیں کرنا, یعنی ان کی آبادی کو نقصان نہیں پہنچانا. اس پہ گولہ بارود ایسا نہیں پھینکنا کہ وہاں پہ جو بچے ہیں, جو اسپتال ہیں, جہاں پر جو ایسے رفاع عامہ کے ادارے ہیں, جہاں پہ عوام جو آتی جاتی ہے, ان جگہوں کو آپ نے تباہ نہیں کرنا. نمبر 10, اگر وہ امن کی پیشکش کر دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم امن کی طرف آنا چاہتے ہیں, تو آپ نے ان کی بات کو مان لینا ہے. اب جنگ کے دوران میں بھی آپ نے ان کی امن کی اس پیشکش کو قبول کرنا ہے. فَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا, اگر وہ سلامتی کی طرف جھک جاتے ہیں تو آپ بھی ان کے لیے جھک جائیں. تو یہ جو 10 اصول ہیں یہ قرآن مجید میں واضح طور پر قرآن مجید میں آپ کو نظر آئیں گے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ قرآن مجید کی 6666 آیتیں ہیں, ان میں سے صرف اور صرف 40 آیتوں کے اندر جہاد اور لڑنے کی بات کی گئی ہے. یعنی 0.6 آپ کو ریشو ملے گا کہ قرآن میں جہاں جہاد کی بات ہو رہی ہے. یعنی 99.4 ورسز جو ہے وہ قرآن مجید کی وہ پیس کے اوپر, خدا کی پہچان کے اوپر ہے. تو کیوں لوگ اس صرف 0.6 کی آیتوں کو لے کر وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں
یہ تو لڑنے کی بات ہے. حالانکہ وہ میں نے وجہ بھی بتائی کہ وہ کیوں ہوگی وہ جنگ. تو اس ویڈیو کے اندر ہم نے یہ بات سمجھی کہ اسلام میں جو جہاد کی بات کی گئی ہے اس کے کچھ اصول ہیں, اسی وجہ سے وہ ہو رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ان کے ساتھ لڑنے کا کہا گیا کہ جو کلمہ نہیں پڑھتے ہیں, جو عقیدے کے نہیں ہو, مذہب کے اوپر تمہارے نہیں ہے تو ان سے لڑو, ان کے خلاف جہاد کرو. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اس تفصیلات سے جو ہم نے قرآن مجید کی آیات سے آپ کے سامنے جو اصول اور پرنسپلز رکھے ہیں وار اسلام کے, وہ کافی رہنمائی ہوگی. اگر اس حوالے سے کوئی سوال آپ کو تو ضرور پوچھ سکتے ہیں. اجازت چاہتا ہوں. پروردگار آپ کو خوش رکھے, جہاں بھی رہیں اس دنیا کو اچھے سے اچھا بناتے رہیں. السلام علیکم.